کیونکہ زوجیلا ٹنل ہمارا جو ہے وہ الاٹ ہو چکا تھا، اس پر کام سٹارٹ بھی ہوا تھا، تو اچانک کمپنی نے وڈرا کیا تھا اس کو آپ کا، تو اس لیے اس سلسلے میں جب ہم نے گورنر صاحب اور چیف سیکرٹری صاحب سے ہم ملے، ان سے کہا کہ اس کا جو ہے کینسلیشن نہیں ہونا چاہیے، ری بڈنگ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اگر یہ ری بڈ ہوا تو اس کو کم سے کم اور 2 سال لگیں گے، تو ہمیں یہ اشورنس دیا گیا کہ اس میں ری بڈنگ نہیں ہوگا، اس میں کوئی وے آؤٹ نکالا جائے گا، یا اسی کمپنی سے کرائیں یا کسی اور کمپنی سے کرائیں، تو اس کا ڈیٹیل جو ہے وہ پریس میں آیا ہے، وہ یہ ہم نے اچھالنا تھا کیونکہ یہ ہمارا بڑا ایشو تھا۔